मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तासीर मलिक है और आप मुझे तासीर मलिक ऑफिशियल पे सुन रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज का दिन इंतहाई पुरमसरत दिन है। यकीनन इस टेंशन भरे माहौल के अंदर ये जो अफरा तफरी का मकाम इस वक्त पाकिस्तान में पैदा हुआ है, ये जो एक हैजान की कैफियत पैदा हुई है, इसमें पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने एक ट्विस्ट डाला है। 15 साल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने एक बहुत बड़ी फतह समेटी है, अपने नाम की है ये फतह। पूरी कौम उनके लिए दुआएं कर रही थी, हमारी दुआएं रंग लाई हैं और हमारी जो क्रिकेट टीम है उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त खेला है। एक नाइस कम बैक करते हुए साबित किया कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है वो दुनिया की बेहतरीन टीम है। आज शायद उन्होंने ये साबित किया कि ऑस्ट्रेलियन विकेट्स हों, दुबई की विकेट्स हों या फिर पाकिस्तान की अपनी विकेट्स हों, अगर ये अपनी एबिलिटीज़ और कैपेबिलिटीज़ के मुताबिक खेल ले तो दुनिया की कोई भी टीम है उसको पाकिस्तानी टीम चारों शानी जीत कर सकती है। सैल्यूट है बाबर आजम साहब आपको, आपकी पूरी टीम को, पूरे कोचिंग स्टाफ को, पूरी टीम मैनेजमेंट को। आप सब ने बहुत अच्छा किया है। अब आप सिर्फ एक विक्ट्री दूर हो वर्ल्ड कप की ट्रॉफी पाकिस्तान में लेकर आने के लिए। यकीनन पूरी कौम इंतजार कर रही है कि यकीनन आप ये खुशी लाजमी पूरी पाकिस्तानी कौम को देंगे। कुछ आम तरीन डेवलपमेंट्स ख़वातीन व हज़रात आज के हवाले से आप जल्दी से अपने चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम तर वीडियोस आपको टाइम से मिलती रहें। ये जो मैं खबर आपको देने लगा हूँ ख़वातीन व हज़रात इंतहाई अहम है। इमरान खान साहब ने कहा था कि ये जो मौजूदा चोर डकैत और ये जो पाकिस्तान के सबसे बड़े करप्ट माफिया बैठे हुए हैं, ये पाकिस्तान में आर्मी चीफ की तैनाती मेरिट पर नहीं कर सकते। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने कहा था कि अगर जनरल बाजवा साहब चाहें तो वो अगले इलेक्शन तक जो है वो कंटिन्यू कर ले, तो इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई इसमें हेजिटेशन नहीं है। अब ख़वातीन व हज़रात कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ऐलान कर चुके हैं कि वो बिल्कुल एक्सटेंशन नहीं लेंगे और उन्होंने जो है वो 2 से 3 दफ़ा सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में भी ये बात की। DGISPR ने भी 2 से 3 दफ़ा अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात की। जो पिछली खास तौर पे DGISI ने और DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें भी DGISI ने ये बात बावर करवाई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने मौजूदा आर्मी चीफ को जो है वो लामहदूद एक्सटेंशन के लिए कहा था, लेकिन मौजूदा आर्मी चीफ जो है वो अपने मुकर्रर वक्त पर जो है वो रुखसत हो जाएंगे और मजीद एक्सटेंशन नहीं लेंगे। अब पिछले 1 से 1.5 दिन के अंदर जो एक सूरत हाल के अंदर ट्विस्ट पैदा होता नजर आ रहा है वो ये है कि इस वक्त मौजूदा आपकी जो गवर्नमेंट है, शहबाज शरीफ सरकार जो है वो भी शायद यही चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की हाँ में हाँ मिला दी जाए और मौजूदा आर्मी चीफ को जो है वो शॉर्ट टर्म के लिए एक्सटेंड कर दिया जाए और उनको एक्सटेंशन दे दी जाए। 253rd कॉन्फ्रेंस ऑफ आर कोर कमांडर्स जो है वो मुनक्किद हुई आज से 1 दिन पहले। उसमें बड़े अहम इंतहाई ज़बरदस्त किस्म के डिसीजंस किए गए हैं और आज एक अहम पेशरफ्त ये भी हुई है कि शहबाज शरीफ साहब जो है इस वक्त लंदन में गए हुए। मुझे इस वक्त लगता ये है कि आने वाले 4 से 5 दिन जो है वो इंतहाई अहम है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने कहा है चाहे कुछ भी हो जाए मैं ठीक होते ही मैं वापस इस्लामाबाद आऊँगा। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहाँ से लॉन्ग मार्च ख़त्म हुआ था, इमरान खान साहब पर जहाँ फायरिंग हुई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़वातीन व हज़रात अब वज़ीराबाद से दोबारा अपने लॉन्ग मार्च का आगाज़ कर रही है। अगर सूरत हाल देखी जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिछले 4 से 5 दिनों से बड़ा मैसिवली प्रोटेस्ट किया और पाकिस्तान की तमाम तर अहम शाहराएँ जो हैं उनको ब्लॉक किया। गालिबन 16 मकामात पर जो है वो सिर्फ पिंडी में धरना दिया गया और इस्लामाबाद और पिंडी के दाखिली और खारजी रास्ते जो है वो ब्लॉक कर दिए गए। इस तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए मेरे ख्याल में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस बुलाई गई और इस कॉन्फ्रेंस को बुलाने के पीछे जो रीजंस हैं मैं वो आपको बता देता हूँ। मौजूदा इम्पोर्टेड सरकार ने ख़वातीन व हज़रात आज से 2 दिन पहले डिसाइड कर लिया था कि FIA जो फेडरल इंटेरोगेशन एजेंसी है, ये चूँकि फेडरल गवर्नमेंट के नीचे आती है और शहबाज सरकार जो है वो इस एजेंसी को बराह रास्त कंट्रोल करती है, तो हुकूमत ये सोच रही थी कि चूँकि जो FIA है इसका दायरा कार तो पूरे पाकिस्तान में होता है, ये कहीं से भी जाकर किसी भी बंदे को जो है वो उठा सकती है और उसको अरेस्ट कर सकती है। अगर देखा जाए तो पंजाब में इस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत है, KPK के अंदर खान साहब की हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर खान साहब की और PTI की हुकूमत है, कश्मीर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। तो जो इस्लामाबाद पुलिस है
وہ براہ راست کسی دوسرے صوبے کی ٹیریٹری کے اندر جا کر جو ہے وہ کوئی ایکشن تو کر نہیں سکتی۔ اب سوچا یہ جا رہا تھا کہ ایف آئی اے کو جو ہے وہ متحرک کیا جاتا ہے اور اس کے جو اختیارات ہیں ان کو اگر ایکسپینڈ کر دیا جائے، ان میں مزید وسعت دے دی جائے اور ایف آئی اے کو یہ ٹاسک دیا جائے کہ وہ پورے پاکستان سے جو ہے وہ 25 مئی کی طرز پر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی کرتا دھرتا لوگ ہیں جو لانگ مارچ کو آرگنائز کرنے میں اور امپیکٹ ڈالنے میں جن کا بڑا کردار ہوتا ہے ان کو اٹھا لیا جائے۔ تو پیچھے جو اصل قوت ہے جو جی ایچ کیو میں بیٹھی ہوئی ہے اور جو اس پوری رجیم چینج آپریشن کو پیچھے سے ٹیکل کر رہی ہے اور ان تمام تر لوگوں کو جو آپس میں ایلفی لگا کر رکھی ہوئی ہے اور جوڑی ہوئی ہے اور اس حکومت کی کامیابی اور کامرانی کے جو ذمہ دار ہیں، انہوں نے اس تمام تر عمل کا جو ہے وہ اس کے ساتھ انہوں نے ایگری نہیں کیا اور جی ایچ کیو جو ہے وہ ایف آئی اے کو جو ہے وہ اتنے زیادہ اختیارات دینے کے حق میں نہیں ہے، اور خاص طور پہ اس عوامی مومنٹم کے آگے کھڑے ہونا۔ جی ایچ کیو اب اس فیصلے کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، کچھ عام ترین انفارمیشن کے مطابق اس پریس کانفرنس کے اندر جو کور کمانڈرز ہوتے ہیں وہ بیسیکلی کچھ عام ڈیسیژنز لیتے ہیں۔ فور دا ویری فرسٹ ٹائم بڑے عرصے کے بعد ایسا ہوا ہے کہ اس کور کمانڈر کانفرنس کے اندر جو گراس روٹ لیول پر جو پاکستان کی آرمی کے جو سیکنڈ ٹیئر کی جو مینجمنٹ ہے، جو سیکنڈ ٹیئر کی جو کمانڈ ہے اور جو تھرڈ لیول پر جسے میجر جنرل کہتے ہیں، بریگیڈرز کہتے ہیں، میجرز آپ کے حضرات ہو گئے، کرنل لیول کے جو لوگ ہیں، ان کے پورے فریم آف مائنڈ اور ان کی جو تھنکنگ ہے اس وقت ادارے کے حوالے سے، ان کا پرسپشن کیا ہے، اس کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ پوری آرمی ایز این انسٹیٹیوشن اب اس پوری ہیجان کی کیفیت میں جو ہے وہ خود کو بھی انسیکیور فیل کر رہی ہے، اور آرمی ایز این انسٹیٹیوشن اگر دیکھا جائے تو سیکنڈ کمانڈ، تھرڈ ٹیئر کی جو کمانڈ ہے وہ اس وقت ایک ہیجان کی کیفیت سے سفر کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو پاکستان آرمی کا امیج بنتا جا رہا ہے اس کو زائل کرنے کی، اس تاثر کو جو عوام الناس کے ساتھ یہ جو موجودہ امپورٹنٹ سرکار براہ راست پاکستان کا سب سے بڑا ایک کمپائل اور ارینڈ قسم کا ایک جو ادارہ ہے، انسٹیٹیوشن ہے پاکستان آرمی، اور دوسری آپ کی جمہور، آپ کی پبلک، ان کے درمیان جو ایک جینون اور ایک جسے کہتے ہیں آرگینک ایک رومانس ہے، وہ اس وقت ڈینٹ اس کو پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس کو جو ہے وہ دوبارہ اس مومنٹم کو جو ہے وہ روکا جائے اور دوبارہ یہ رومانس دوبارہ گین کرنے کے حوالے سے سوچا جا رہا ہے۔ اب شہباز شریف صاحب بھی لندن روانہ ہو چکے ہیں اور لندن جانے کی جو پیچھے محرکات نظر آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ شہباز سرکار اپنی مرضی کا جو آرمی چیف لے کر آنا چاہ رہے تھے۔ دیکھیں، ایز این انسٹیٹیوشن آرمی اپنے کچھ فیصلے کرتی ہے اور آرمی کی یہ خوبی ہے کہ وہ اپنا ہی بندہ دیتے ہیں اور وہ تقریباً آنے والے 5 سے 10 سالوں کو جو ہے وہ سامنے رکھ کر اپنی لیڈرشپ منتخب کرتے ہیں، اور بظاہر تو یہ آپ کا جو وزیر اعظم ہوتا ہے اس کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اگلے 4 سے 5 لوگ جس کے بارے میں وزارت دفاع جو ہے اور سیکرٹری ڈیفنس جو ہے ان کو جو سمری بھیجتے ہیں ان میں سے سلیکٹ کرتے ہیں، لیکن آرمی چیف جا رہا ہوتا ہے، اس کی جو ول اور اس کی جو وش ہوتی ہے، اس کی جو آشیرواد ہوتی ہے جس بندے کے ہر سر پہ، وہ بھی بڑا میٹر کرتی ہیں۔ تو اس وقت کی جو صورتحال ہے خواتین و حضرات وہ یہ ہے کہ شہباز شریف سرکار جس آرمی چیف کو لگانا چاہ رہے ہیں اور اپنی من مرضی کا جو بندہ وہ اپوائنٹ کرنے کے لیے چاہ رہے تھے، وہ غالباً کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور آرمی کی اسکور کمانڈر کانفرنس کے اندر جو ہے ایک ٹوسٹ جو نظر آیا ہے، اس بات کو لے کر شہباز شریف صاحب جو لندن پہنچے ہیں اور اب فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ کوئی اور آرمی چیف آ جائے اور وہ چیزیں اپنے لحاظ سے کرے اور چیزوں کو ٹوسٹ دے دے، اور یہ جو موجودہ پالیسی چل رہی ہے اس کے اندر ادارہ جو سوچ رہا ہے کہ دوبارہ پبلک آف پاکستان اور آرمڈ فورسز آف پاکستان کے درمیان جو رومانس کی فضا کو ڈیمیج کیا گیا ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے، تو اگلا آرمی چیف نو ڈاؤٹ آتے ہوئے سب سے پہلے آرمی کا پرسپشن جو ہے وہ لوگوں کے ذہن میں ٹھیک کرے گا اور لوگوں کے درمیان اور آرمی کے درمیان جو ایک رومانس کی فضا تھی اس کو بحال کرے گا۔ اس ڈر کے ناطے جو ہے وہ اب سوچا گیا ہے، شہباز شریف سرکار پہنچی ہیں پوری اپنی کابینہ کے ہمراہ جناب پاکستان کے سب سے بڑے مفرور سلطان مفرور الدین جناب نواز شریف صاحب کے پاس کہ اب یہ فیصلہ کیا جائے کہ آنے والا جو کہ یہ ہفتہ ہے یہ بڑا انتہائی اہم ہے اور اس ہفتے میں ہی یہ فیصلے کر لیے جائیں گے کہ آرمی چیف اگلا کون ہوگا۔ تو اب سوچا یہ جا رہا ہے کہ نون لیگ بھی اب اس بات پہ آمادہ ہو گئی ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ہی کہا جائے، ایک شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے آپ کو ہم ایکسٹینشن دیتے ہیں اور آپ جو ہے پاکستان کی آرمڈ فورسز کی کمانڈ آپ سنبھالے رکھیں
اور آپ ہی کنٹینیو کریں. لیکن آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب چونکہ 2 سے 3 دفعہ اناؤنس کر چکے ہیں, صحافیوں کے ساتھ بھی غیر رسمی گفتگو کے اندر وہ کہہ چکے ہیں, ڈی جی آئی ایس پی آر بھی متعدد دفعہ کہہ چکے ہیں, ڈی جی آئی ایس آئی بھی کہہ چکے ہیں. مجھے لگتا نہیں ہے کہ موجودہ آرمی چیف جو ہے وہ فردر کنٹینیو کریں گے. تو شہباز سرکار جو لندن پہنچی ہے, اب وہاں پر کیا فیصلے ہوتے ہیں, کیا وہاں پر سے ڈیٹیلز آتی ہیں, جو معلومات آتی ہیں, جو بھی انفارمیشن آئے گی خواتین و حضرات اس سے آپ کو آگاہ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ.